ازدواج باز سراجید ہم آج جا رہے ہیں اس راستے سے اس پہاڑ کے پیچھے سے وہاں پر سراجید ہے وہ نکال کے ہم لے رہے ہیں ادھر سلاجید وسطی ایشیا کے پہاڑوں میں پایا جاتا ہے اور پاکستان میں یہ زیادہ تر گلگت بلتستان کے پہاڑوں سے نکالا جاتا ہے۔ سلاجید بہت سالوں تک مختلف پہاڑوں کے غاروں میں موجود معدنیات اور پودوں کے مکسچر سے بنتا ہے، لیکن اس کو ڈھونڈنے کا عمل اتنا آسان نہیں جتنا سمجھا جاتا ہے، اور اسی کی تلاش میں میں ہنزہ اپنے دوست ندیم کے پاس پہنچا۔ ابھی آپ یہ دیکھیں، ٹاپ ہمارا یہ نظر آ رہا ہے، اس سے بھی شاید آپ کو اندازہ نہ ہو کہ ہم کہاں کھڑے ہیں۔ اگر ہم یہ پیچھے کی طرف آئیں گے تو اتنا ہم اب تک آ چکے ہیں۔ جس جگہ ہم جا رہے تھے وہاں پر یہاں کے علاقائی تو نارملی 1.5 سے 2 گھنٹے میں پہنچ جاتے ہیں، لیکن ہمیں وہاں پر پہنچتے پہنچتے 6 گھنٹے لگے۔ اور جس طرح ندیم آپ کو یہاں پہ ناچتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، میری حالت اس کے بالکل برعکس تھی، اور وجہ یہ تھی۔ راستے میں آتا ہے نا، مجھے بھی ایسے فیل ہوتا ہے، دیکھیں آپ ان کی ٹانگیں دیکھیں اتنی بڑی نا، میری تو چھوٹی چھوٹی ٹانگیں دیں، مجھے ایسے فیل ہوتا ہے اچھا میں ہر جگہ جب اٹھ رہا ہوں نا تو ہاتھ یہ پکڑ پکڑ کے تھوڑا بہت کر رہا ہوں، لیکن مجھے اس طرح لگتا ہے کہ ان کو لمبی ٹانگوں کی ہونے کی وجہ سے نا تھوڑا ایج حاصل ہے۔ اچھا پہنچ گئے وہ، کیونکہ ندیم کو راستے کا پتہ تھا اس لیے ہم ہنزہ شہر سے 3 گھنٹے پہلے ہی نکل چکے تھے، اور سلاجی ڈھونڈنے والے ہم سے 3 گھنٹے بعد شہر سے نکلے، لیکن وہ مین لوکیشن پر ہم سے 1.5 گھنٹے پہلے پہنچ چکے تھے۔ ہم تقریباً ابھی پہنچنے والے ہیں، ہو سکتا ہے 1-2 منٹ کا راستہ ہو۔ اب تھوڑا فیل ہو رہا ہے کہ آہستہ آہستہ ہم مطلب میں وہ انرجی ختم ہو رہی ہے، لیکن خوشی اس بات کی کہ ہم پہنچ گئے تقریباً جہاں سے یہ لوگ سلاجید نکالتے ہیں۔ بیسکلی میرا نام غاز کریم ہے، ہمارا کام ہے سلاجید نکالنا ان پہاڑوں سے، ہم 15 سال سے یہ کام کر رہے ہیں۔ پہلے دوربین سے دیکھتے ہیں وہ غاروں میں، دور سے دوربین سے بھی وہ نظر آتا ہے، جب نزدیک جاتے ہیں تو اس کا سمیل آتا ہے، اسی کی وجہ سے اس کا پتہ چلتا ہے۔ پھر اگر اس کلر میں نہیں ہو گیا تو وہ غار جدھر دیکھتے ہیں اوپر سے رسی سے بس اسے غار کے اندر جاتے ہیں۔ 4-5 بندے ہوتے ہیں، باقی ایک کا کام ہوتا ہے کچن میں کام کرنا، باقی 4 بندے جا رہے آگے۔ بیس من ملا ایک جگہ میں، باقی کبھی ایسا جگہ بھی آتا ہے کہ خالی ہاتھ آتے ہیں، کبھی 2 کلو ملتا ہے، کبھی من ملتا ہے۔ اس میں یہ خطرات ہوتے ہیں کہ رسی لگاتے وقت اگر کوئی کسی بندے نے وہ پٹان صحیح نہیں لگایا ہے یا اور کچھ کوئی سیفٹی بیلٹ صحیح نہیں باندھا تو بندہ گر جاتا ہے، اگر پٹان صحیح نہیں لگایا تو وہ رسی کھلتا ہے۔ بندہ نیچے غار میں جاتا تو ادھر اس کے لیے بیٹھنے کے لیے جگہ ہوتا ہے، جب وہ سلاجید نکالتے ہیں تو اس کو بوری کے اندر ڈالتے ہیں، پھر وہ 3 جو اوپر بندے ہیں وہ اس کو کھینچ کے اوپر نکالتے ہیں، پھر وہ بوری نیچے ڈالتے ہیں، پھر اسی طرح بار کو اوپر نکالتے ہیں۔ بہت خوش ہوتے ہیں جب سلاجید کو دیکھتے ہیں تو بہت خوش ہوتے ہیں، اوپر جتنے بھی ساتھی ہیں ان کو آواز دیتے ہیں کہ ادھر سلاجید مل گیا ہے، ہمیں اللہ کا شکر ہے۔ جب ہمیں یہ سلاجید ملتا ہے تو ہم اس کو کچھ نہیں کرتے ہیں، بس اسی طرح ہی لے جا کے وہ دکاندار کو بیچ دیتے ہیں۔ اچھا، آج ہم وہی جو کل ہم پہاڑ پہ گئے تھے، جو پورا پروسیس کے سلاجید پہاڑ سے کیسے نکالتے ہیں، اس کے بعد ہم آئے ہنزہ میں، کریم الدین صاحب ہوتے ہیں جو کہ مطلب ان کے والد صاحب بھی یہی کام کرتے تھے اور ان کا تقریباً 35-40 سال کا تجربہ ہے۔ لیکن اس سے پہلے ہم ان کی اپنی ایک پرسنل کہانی سنتے ہیں۔ نہیں، میں نے خود بھی یہ اپنے اوپر ایکسپریمنٹ کیا تھا، 85-86 کی بات ہے۔ میں نے سوچا کہ بھائی یہ سلاجید کیا چیز ہے، دیکھتے ہیں لوگ ایک ایک چمچ پیتے ہیں، میں ذرا ایک کپ پیوں۔ ایک کپ میں نے پیا، آدھا گھنٹے کے بعد وہ بے ہوشی طاری ہونے لگی، ایک دم سے بھاگتے ہوئے چلا گیا ادھر۔ وہاں پر ڈاکٹر تھا تو اس کو میں نے بولا کہ ایک کپ میں نے سلاجید پیا تھا، بے ہوش ہو رہا ہوں۔
بس میں نے آپ کو یہ بتایا، ایسے میں نیم مردہ بس بے ہوش ہو گیا، وہ اس نے ڈرپ لگایا، چار گھنٹے کے بعد ہوش میں آیا تو اس نے ایک چمانٹا مارا۔ تو ایسا کبھی بھی نہیں کرتے۔ سلاجیت را مٹیریل میں ایسا ہوتا ہے، یہ چھوٹے چھوٹے کر کے اسی شیپ میں تاکہ یہ جلدی سے حل ہو جائے۔ اس کو ہم برتنوں میں اسی طرح ڈال لیتے ہیں، اپنے ضرورت کے مطابق ہم پانی ڈالتے ہیں، ایک ہفتہ ہم چھوڑ دیتے ہیں اسی طریقے سے۔ بالکل مٹی وغیرہ نیچے بیٹھ جاتا ہے اور سلاجیت حل ہو کے پانی کے اندر آ جاتا ہے۔ جو وہ عام طور پر جو فلٹریشن کرتے ہیں ایسے جالی میں یا عام سی کپڑے میں یہ چھان لیتے ہیں، اس پانی کو وہ سلاجیت کو وہ تین چار گھنٹہ چولہے کے اوپر رکھ کے جلاتے ہیں، وہ بوائل کرتے ہیں۔ بوائل کرنے سے اس کے اندر جو منرلز ہوتے ہیں، ایکچولی جو منرلز انسان کو جسم کو چاہیے ہوتے ہیں، وہ ختم ہو جاتے ہیں۔ 15 دن فلٹریشن میں ہمارا ٹائم لگتا ہے، وہ مختلف طریقے ہیں ہمارے، اس طریقوں سے بالکل وہ اس میں ذرات نہیں ہوتے ہیں۔ پھر فلٹر والا پانی جو ہے ہم اسٹور کرتے ہیں الگ سی پاٹ میں، پھر اس کے اوپر اور ڈالتے ہیں۔ پھر اسی طریقے سے 9-10 دفعہ پروسیس جب کرتے ہیں تو پھر اس میں یہ پانی وغیرہ سوکھ جاتا ہے، سلاجیت رہ جاتا ہے۔ لاسٹ سٹیج میں ایک ویک کے لیے اس شوکیس میں ہم رکھتے ہیں، تو تاکہ اس کی پوری اس کے اندر جو پانی ہے وہ ختم ہو جائے۔ اس کو لے کے پھر پیکنگ، لاسٹ سٹیج میں پیکنگ کرتے ہیں۔ یہ انسان کے باڈی کو ایکٹیو کر دیتا ہے۔ کیپسول وغیرہ آتے ہیں یا چائنا سے، اسی طرح یہ کام نہیں کرتا ہے۔ 80 سے 86 منرلز اس میں ہوتے ہیں۔ باقی جو ہم پروسیسنگ کے دوران جو اس کے اندر جو مضر جو منرلز ہوتے ہیں وہ ہم پروسیسنگ کے دوران ہم نکال لیتے ہیں۔ 1 گرام جو ہے، 1 گرام یہ اس کی لمٹ ہے، یا ہم بتاتے ہیں کہ بھائی یہ سوکھا چنا ہوتا ہے وہ چنے کے دانے کے برابر ایک خوراک ہوتا ہے بڑوں کے لیے۔ جو کوئی 25 سال سے کوئی 35 سال 40 سال کے درمیان استعمال کرے تو اس کا بھی آدھا حصہ استعمال کرے۔ جو بلڈ پریشر کے امراض جو ہوتے ہیں ان کو استعمال نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ یہ آلریڈی یہ جب باڈی کے اندر یہ 86 منرلز جاتے ہیں تو یہ بی پی آلریڈی تھوڑا سا ہائی ہو جاتا ہے۔ تو اس میں یا سیریس جو ہارٹ کے پیشنٹ ہوتے ہیں، سیریس پیشنٹ ہوتے ہیں، ان کو ہم نہیں دیتے ہیں۔ دین بھائی ہمیں کہہ رہے کہ یہ لوگ جب بھی یہاں پہ آتے ہیں تو اس جگہ پہ اسپیشلی کھیل کے جاتے ہیں۔ ہم آج دیکھیں گے کس طرح کھیل کے جاتے ہیں، اور کبھی کبھی گر بھی جاتے ہیں، اسپائڈر مین نہیں لیکن گر جاتے ہیں، مزہ آتا ہے، سینڈ کافی سافٹ ہے۔ ہوئے ہوئے ہوئے